दुनिया एक तरफ, ट्रंप दूसरी तरफ। यूएन जनरल असम्बली इजलास में फ़लस्तीन को रियासत तस्लीम करने की मुखालिफत कर दी। जवाब पेश किया, फ़लस्तीनी रियासत तस्लीम करना हमास के लिए एक तोहफ़ा होगा। गज़ा में अब जंगबंदी हो जानी चाहिए। फिर कहता हूँ कि फ़लस्तीनी रियासत में हमास का कोई किरदार नहीं होना चाहिए। हमास को अब यरगमालियों को रिहा करना होगा। वो बारहा अमन की तजवीज़ मुस्तरद कर चुकी है। अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली का इजलास, ट्रंप की धुआंधार तकरीर, अक़वाम मुत्तहिदा पर ही चढ़ दौड़े। खिताब में अपनी हुकूमती कारकर्दगी के ढंडोरे पीटे और आलमी इदारे को कड़ी तनकीद का निशाना बनाया। अक़वाम मुत्तहिदा पर तनकीद करते हुए कहा कि जंगें रुकवाना अक़वाम मुत्तहिदा का काम था, मगर अफसोस है कि मुझे ये करना पड़ा। यूएन ने जंगें रुकवाने के लिए कुछ नहीं किया। कई मुल्कों ने तो इसके फ़ोन तक नहीं उठाए। जब जंगें ना रुकवा सके तो यूएन का क्या फ़ायदा। खोखले अल्फाज जंगें नहीं रोकते। दुनिया में लोग ये भी कह रहे हैं कि ट्रंप को नोबेल इनाम दिया जाना चाहिए। हमने 7 जंगें ख़त्म करवाई और पाकिस्तान और भारत और ईरान और इसराइल की जंग रुकवाई। लंदन में शरीयत नाफिज करना चाहता है। ट्रंप की लंदन के पहले मुस्लिम मेयर सादिक खान के खिलाफ हज़र सराई। अमरीकी सदर ने अक़वाम मुत्तहिदा जनरल असम्बली से खिताब के दौरान लंदन के मेयर सादिक खान को कड़ी तनकीद का निशाना बनाया। ट्रंप ने दावा किया कि लंदन के मेयर सादिक खान शरई क़वानीन नाफिज करने की कोशिश कर रहे हैं। मैं लंदन को देखता हूँ जहाँ एक खौफनाक मेयर है, एक बहुत ही खौफनाक मेयर। गज़ा में जंगबंदी कैसे हो? न्यूयॉर्क में अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली का इजलास जारी। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस ने जनरल असम्बली के इजलास से खिताब करते हुए दुनिया भर में जारी तनाज़ात, इंसानी हुकूक़ की पामालियों और बढ़ते हुए बहरानों पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार करते हुए कहा, गज़ा के अवाम पर जुल्म ढाए जा रहे हैं। फ़ौरी जंगबंदी और यरगमालियों की रिहाई नागुज़ीर है। उन्होंने गज़ा और यूक्रेन के हालात को आलमी अमन के लिए ख़तरा करार दिया। उन्होंने कहा कि गज़ा में फ़ौरी जंगबंदी और यरगमालियों की रिहाई नागुज़ीर है। उन्होंने आलमी बिरादरी से सवाल किया कि हमें इंतखाब करना होगा, क्या हम अफरा तफरी की दुनिया चाहते हैं या इस्तेहकाम और अमन की दुनिया। गज़ा के अवाम तारीखी अलमिया का सामना कर रहे हैं। जंग फौरी बंद की जाए। वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार ने अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल के गज़ा की सूरत हाल पर इजलास से खिताब करते हुए कहा, बेगुनाह फ़लस्तीनियों का क़त्ल-ए-आम नाक़ाबिल क़बूल है। फ़लस्तीनियों से इज़हार यकजहती करते हुए मुतालबा किया कि आलमी बिरादरी गज़ा में इंसानी हुकूक़ की पामाली का नोटिस ले। उन्होंने अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों पर अमल दरामद का भी मुतालबा किया और कहा कि फ़लस्तीनियों की हालत ज़ार पर आलमी ज़मीर कब जागेगा। इंसानी जानों से खेलने वालों का एहतिसाब ज़रूरी है। अमेरिकन सदर डोनाल्ड ट्रंप की अरब और मुस्लिम रहनुमाओं से मुलाकात शेड्यूल। ट्रंप गज़ा में जंगबंदी के बाद गवर्नेंस और अमन से मुताल्लिक़ तजावीज़ पेश करना चाहेंगे। अमरीकी सदर मीडिया के मुताबिक अमरीका चाहता है कि अरब और मुस्लिम ममालिक गज़ा में फ़ौज भेजने पर आमादा हों ताकि इसराइल इनखला कर सके। अरब और मुस्लिम ममालिक को फ़लस्तीन में इक़्तिदार की मुंतक़ली और फंडिंग के लिए भी आमादा किया जाएगा। मुलाकात में पाकिस्तान, सऊदी अरब, मुत्तहिदा अरब अमारात, क़तर, मिस्र, उर्दन, तुर्की और इंडोनेशिया के रहनुमा शरीक होंगे। फ्रांस, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, पुर्तगाल के बाद बेल्जियम, लग्जमबर्ग, मोनाको और माल्टा का भी फ़लस्तीन को तस्लीम करने का ऐलान। बेल्जियम के वज़ीर-ए-आज़म का गज़ा तक मुकम्मल और आज़ादाना रसाई देने का मुतालबा। लग्जमबर्ग के वज़ीर-ए-आज़म ने कहा, 2 रियासती हल ही अमन का वाहिद और काबिल अमल रास्ता है। माल्टा के वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि फ़लस्तीन को तस्लीम करना हमास की फ़तह के तौर पर नहीं देखा जाना चाहिए। फ्रांसीसी सदर बोले, फ़लस्तीन में अरब रियासत क़याम का वादा अभी तक पूरा नहीं हो सका। वक्त आ गया है कि जंग, क़त्ल-ए-आम और लोगों की मुल्क बदरी रोकी जाए। सऊदी वज़ीर ख़ारजा बोले, 2 रियासती हल ही अमन के हुसूल का रास्ता है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली के 80वें इजलास में शिरकत पाकिस्तान का मौक़िफ़ उजागर करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म अमरीकी सदर ट्रंप के साथ मुंतख़ब इस्लामी रहनुमाओं की मुलाकात में भी शिरकत करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म की ग्लोबल डेवलपमेंट इनिशिएटिव की आला सतह की मीटिंग और मौसमियाती तब्दीली से मुताल्लिक़ तक़रीब में शिरकत भी शेड्यूल है। शहबाज शरीफ कहते हैं कि पाकिस्तान फ़लस्तीन के 2 रियासती हल की हिमायत करता है। कश्मीर के हक़ ख़ुद इरादियत के लिए भी आवाज़ बुलंद करते रहेंगे।
صہیونی فوج کے غزہ سٹی پر شدید زمینی اور فضائی حملے، بلند عمارتیں اور مکانات مٹی کا ڈھیر، خواتین اور بچوں سمیت 44 فلسطینی شہید، درجنوں زخمی، القسام بریگیڈ کی شدید مزاحمت، اسرائیلی ٹینک تباہ کر دیا، کئی فوجی ہلاک و زخمی، اسرائیل کی ایک فوجی کی ہلاکت کی تصدیق، بھوک کی شدت سے 4 بچوں سمیت 12 فلسطینی دم توڑ گئے، اسرائیل کی گلوبل سمود فلوٹیلا کو طاقت سے روکنے کی دھمکی، فلوٹیلا کے منتظمین نے دھمکی مسترد کر دی، امدادی جہاز غزہ کی جانب رواں دواں۔ پاکستانیوں کی سعودیہ میں خدمات دونوں برادر ملکوں کے درمیان خوشگوار تعلقات، خوشحالی اور ترقی کا باعث ہیں۔ سعودی عرب کے قومی دن پر اپنے پیغام میں وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا، سعودی عرب کے ساتھ دیرپا شراکت داری کو مزید مستحکم بنانے کے عزم کا اعادہ کرتے ہیں۔ دونوں ممالک کے مابین دین اسلام، تاریخ، بھائی چارے اور اعتماد کی بنیاد پر استوار تعلقات ہمیشہ قائم و دائم رہیں گے۔ ایشیا کپ 2025 سپر 4 مرحلہ، اہم ترین میچ میں پاکستان کی سری لنکا کو 5 وکٹوں سے شکست۔ سری لنکا نے پہلے کھیلتے ہوئے مقررہ 20 اوورز میں 8 وکٹوں کے نقصان پر 133 رنز بنائے۔ پاکستان نے 18 اوورز میں 5 وکٹوں کے نقصان پر ہدف حاصل کر لیا۔ 134 رنز کا ہدف پاکستانی ٹیم کے لیے پہاڑ بن گیا تھا۔ ابتدا میں پاکستانی بیٹنگ مشکلات کا شکار ہو گئی تھی۔ 5 وکٹیں گرنے کے بعد حسین طلعت اور محمد نواز کی 70 رنز کی ناقابل شکست پارٹنرشپ نے ٹیم کو فتح سے ہمکنار کیا۔ کسی بھی آپریشن میں عام شہریوں کی شہادت قبول نہیں، آپریشن نہیں، مذاکرات ہی مسئلے کا حل ہیں۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور نے اپنے ایک بیان میں 27 سپٹمبر کو جلسے کا اعلان کیا، کہا کہ 27 کو بڑا جلسہ کریں گے، ہمارا فرض ہے کہ جلسے میں بھرپور شرکت کریں، ہم بانی پی ٹی آئی کے ساتھ کھڑے ہیں، بانی کی رہائی ہماری جدوجہد کا مقصد ہے، اس جدوجہد کے لیے ہمیں متحد ہونا ہوگا، اختلافات بھلانا ہوں گے۔ قانون یہ ہے کہ بسٹ کے جو بینیفیشریز ہیں جو سروے کے اندر موجود ہیں ان کو امداد جاتی ہے۔ اب مجھے یہ بتائیے جو لوگ اس سروے کے اندر ہیں ہی نہیں، جو بسٹ کے بینیفیشری نہیں ہیں، ان کو بینیفیشریز کو بسٹ کے ذریعے جو ہے وہ کیسے امداد دی جا سکتی ہے؟ ہر چیز پہ سیاسی پوائنٹ سکورنگ اچھی نہیں ہوتی۔ جو سیلاب پچھلی دفعہ سندھ میں آیا تھا، پھر آپ نے تیاری کیوں نہیں کی تھی اگر صرف یہی بات ہے؟ اور آج بھی وہاں پر جو ہے پوری بیرونی امداد کے اور سب کے باوجود ابھی بھی وہاں پر پوری طرح سیٹلمنٹ نہیں ہو سکی ہے۔ سندھ یا کراچی کا کیا حال ہے؟ کیا ان سے عقل لینے کی ضرورت ہے جنہوں نے سندھ کو آثار قدیمہ بنا دیا؟ سندھ میں بیرونی امداد کے باوجود لوگ مکمل طور پر بحال نہ ہوئے۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظمیٰ بخاری نے نیوز کانفرنس میں کہا، سیلاب متاثرین کو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے ذریعے مدد فراہم نہیں کی جا سکتی۔ جو BSIP سے رجسٹرڈ نہیں، انہیں امداد کیسے دی جائے؟ کراچی سمیت سندھ کے 14 اضلاع کی 29 سیٹوں پر ضمنی بلدیاتی انتخابات کا دنگل، شکارپور، کشمور، گھوٹکی، سکھر، نوشہر و فیروز، حیدرآباد، جامشورو اور مٹیاری میں انتخابات۔ کراچی کی غربی، کماڑی اور شرقی ضلع سمیت 14 اضلاع کی 6 چیئرمین، 7 وائس چیئرمین اور 13 جنرل وارڈ ممبر کی نشستوں پر آج زور آزمائی ہوگی۔ کنڈیاروں میں دریائے سندھ میں سیلابی صورتحال بدستور برقرار، متعدد دیہاتوں کا زمینی رابطہ منقطع، بکھری اور پیر مہدی کے اطراف کئی فٹ پانی جمع، علاقہ مکین گھروں میں محصور۔ بورے والا میں دریائے ستلج کے سیلابی ریلے کی بے رحم موجوں نے تباہی مچا دی، متعدد بستیاں، موضوعات، سینکڑوں ایکڑ رقبہ ملیامیٹ، متاثرین بے یار و مددگار امداد کے منتظر۔ کبیر والا میں مائی سفورہ بند ٹوٹنے سے 40 سے زائد دیہات زیر آب آ گئے، کئی علاقوں سے پانی تو چلا گیا لیکن اپنے پیچھے المناک داستانیں چھوڑ گیا۔ متاثرین گھروں کو لوٹے تو ملبے اور اجڑے آشیانوں نے ان کا استقبال کیا۔ ملک میں سیلابی صورتحال، دیہی علاقوں کے ساتھ صنعتی مراکز بھی سیلاب کی لپیٹ میں، اربوں ڈالرز کا نقصان، خوراک کی فراہمی، برآمدات اور نازک معاشی بحالی پر دباؤ میں اضافہ۔ عالمی خبر رساں ادارے رائٹرز کے مطابق حکومت نے زرعی اور صنعتی بحالی کے بلبوتے پر 4.2% ترقی کا تخمینہ لگایا تھا، لیکن جون کے آخر سے ہونے والی ریکارڈ مانسون بارشوں اور دریاؤں میں سیلاب سے پنجاب اور سندھ کے وسیع علاقے زیر آب آ گئے، کئی علاقوں میں پانی اب تک نہیں اترا۔ زرعی نگرانی کے ادارے GO گلیم کے مطابق کم از کم 2,20,000 ایکڑ دھان کی کھیت زیر آب آ گئے ہیں۔ سندھ حکومت کا رواں ہفتے پنک اسکوٹیز خواتین کو فراہم کرنے کا فیصلہ، سینئر صوبائی وزیر کی زیر سربراہی پنک اسکوٹیز پروگرام کا جائزہ اجلاس،
شرجیل میمن نے کہا یہ سہولت خواتین کے لیے انقلابی قدم ہے. الیکٹرک اسکوٹیز سے خواتین کو روزانہ کی آمد و رفت میں آسانی ہوگی. شفاف میکانزم کے تحت میرٹ کی بنیاد پر اسکوٹیز الاٹ کی جائیں گی. تمام طالبات اور ملازمت پیشہ خواتین اس سہولت سے فائدہ اٹھائیں. دنیا کرکٹ کے لیجنڈری امپائر ڈکی برڈ 92 برس کی عمر میں انتقال کر گئے. کرکٹ کی سب سے پسندیدہ شخصیت میں سے ایک تھے. ڈکی برڈ نے 1973 سے 1996 تک 66 ٹیسٹ، 69 مینز ون ڈے انٹرنیشنل اور 7 ویمنز ون ڈے انٹرنیشنلز میں امپائرنگ کی ذمہ داریاں سنبھالیں. انہوں نے 3 ورلڈ کپ فائنلز میں بھی امپائرنگ کی. شہرۂ آفاق لوک رومانوی داستان ہیر رانجھا کے خالق وارث شاہ کے 227ویں عرس کی تقریبات کا آغاز. 3 روزہ تقریبات کا آغاز شیخوپورہ میں مزار کو غسل دے کر کیا گیا. تقریبات میں پنجابی مشاعرہ، آل پاکستان مقابلہ ہیر گائکی اور صوفی نائٹ کے پروگرام بھی شامل. ملک بھر سے زائرین کی جوق در جوق آمد جاری. اور ماضی کے معروف اداکار طلعت اقبال کو پچھلے 4 سال بیت گئے. طلعت اقبال نے 70 سے 80 کی دہائی میں پی ٹی وی کے کئی ڈراموں میں اہم کردار ادا کیے. انہوں نے 7 اردو فلموں میں بھی کام کیا لیکن کامیابی نہ مل سکی.